اہل کتاب کا دستور یہ تھا کہ جب وہ سفر کرتے تھے اہل عرب کا اہل عرب جب وہ سفر کرتے تھے تو آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرتے تھے ایک سفر کا واقعہ ہے ابوکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ رضی اللہ تعالیٰ کو دونوں نے مل کر ایک خادم رکھ لیا کہ ہم راستے میں اس سے خدمت کروا لیا کریں ایک جگہ پڑاؤ کیا اور خادم کو کہا کہ تو نے ہمارے لیے کھانا تیار کرنا ہے دونوں خادم کو یہ بات کہ کچھ سو گئے جب اٹھے تو وہ منتظر تھے کہ کھانا تیار ہوگا لیکن دیکھا خادم بھی سویا ہوا تھا انہوں نے خادم کو دیکھ کر کہا کہ یہ سو ایسے رہا ہے جیسے اپنے گھر میں سو رہا ہو اب یہ جملہ آپ نے نوٹ کرنا ہے کہ سو ایسے رہا ہے جیسے گھر میں سو رہا ہے اس بات کو ذہن میں اس کو اٹھایا اور اٹھا کے نبی علیہ صاحب اسلام کے پاس بھیجا کہ جاؤ نبی علیہ صاحب اسلام سے کھانا لے کر کھانا تو تیار ہو نہیں سکتا اب وہ غلام اٹھا نبی علیہ صاحب کے پاس گیا اور اس نے جا کر کہا کہ شیخین میری ابکری حکمہ رضی اللہ تعالیٰ دونوں کھانا طلب کر رہے ہیں نبی علیہ السلام نے فرمایا جاؤ اور ان کو جا کر کہہ دو تم نے کھانا کھا لیا وہ خادم گیا اور جا کر کہا نبی علیہ السلام فرما تم نے تو کھانا کھا لیا ہم نے کہا ہم نے تو کھایا نہیں ہے اب نبی بھی زبان جھوٹ بھی نہیں ہو سکتا کھانا ہم نے کھایا نہیں نبی علیہ السلام فرما رہے ہیں کھا اب یہ دونوں نبی علیہ السلام کے پاس آئے

قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے میں تمہارے دانتوں میں وہ گوشت کے ذرات دیکھ رہا ہوں جو تم نے اپنے مسلمان بھائی کی غیبت کر کے کھایا ہے اور غیبت کیا کی ہے غلام کو اتنی بات کہی کہ سو ایسے رہا ہے جیسے اپنے گھر میں سو رہا ہے یہ بالکل صحیح حدیث ہے علماء البانی رحمت اللہ علیہ نے حدیث کو صحیح کہا ہے آپ اس حدیث کو ذہن رکھیں اور ہماری حال نوٹ کریں ہم پتہ نہیں کسی کو کیا کچھ کہتے دیں ہم کہتے ہیں صبح سے لے کر شام تک ہم نے روزہ رکھا ہوا ہے کھانا پینا نہیں ہے کھانے پینے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے مسلمان بھائی کا گوشت کھانے سے روزہ نہیں ٹوٹتا اس سے بھی روزہ ٹوٹتا ہے تو غیبت ایک ایسا ناسور ہے جس سے صبح سے لے کر شام تک پتہ بھوکا رہتا ہے لیکن ثواب کوئی نہیں ایک, ایک حدیث اور سنتے ہیں نبی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک صحابی تھا مائل حسن کا نام تھا اس نے بدکاری ہو گئی فرمایا اس کو رجم کر دو پتھر مار مار کے رجم کر دیا گیا نبی حدیث مختصر یہ کہ ایک بندے کو پتھر مار مار کے رجم کر دیا اب صحابہ اکرام اس کو رجم کر کے واپس آ رہے ہیں دو لوگ آپ اس میں باتی کر رہے ہیں وہ باتی کیا کر رہے ہیں کہ اگر یہ چپ رہتا اللہ نے اس کے گناہ پر پردہ گاری دینا تھا اس نے بولا ایک رات میں لیٹ کیا اور آج دیکھو مر گیا بات کھا رہا اب یہ باتیں ہمارے معاشرے میں نارمل ہیں ہم ایسے باتیں کر دیتے ہیں اور شاید اس کو گناہ بھی نہیں سمجھتے نبی علیہ السلام خاموش رہے راستے میں جا رہے تھے ایک جگہ پیدا مرا ہوا تھا نبی علیہ السلام نے فرمایا لاؤ بھی ان دونوں کو ان دونوں کو لاؤ جنہوں نے باتیں کی ان دونوں کو لایا گیا نبی علیہ السلام نے ان دونوں کو کہا گدے کا گوشت تھا مرے ہوئے گدے کا گوشت نے کہا جی مرے ہوئے گدے کا گوشت ہم کیسے کھا سک یہ تو خان, خان, یہ مردار ہے. فرمایا جو تم نے کھایا ہے وہ اس سے بھی بدتر ہے ایک بندہ سے چلا گیا اس کی عزت پہ بات کی تم نے اللہ نے اسے معاف کر دیا اور تم اس کی عزت پہ باتیں کر رہے تو غیبت بہت, بہت بڑا ناسور ہے اور ایسا ناسور ہے جس کو ہم معاشرے میں گناہ نہیں سمجھتے لیکن یہ قبیرہ کھناہے اور ہمارے روزے کو کھا جاتا ہے اس لیے مطلب بھائیوں صبح سے لے کر شام تو جس طرح کھانا پینا پرہیز ہے غیبت سے بھی اپنے آپ کو بچا کے رکھیں تاکہ ہمارے روزے جو ہے وہ محفوظ رہ سکیں